Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi kafa wa salamun ala ibadihi alladhi nastafa amma ba'd. Muhtaram khawateen o hazrat, paigham-e-tarawih ki is nishist mein aap hazrat ka istiqbal hai. Aaj ki nishist mein 18th paare ka paigham aap logon ke samne hai. A'udhu billahi minash shaitani rajeem, bismillahir rahmanir rahim. Qad aflahal mu'minun. 18th paare ke andar do surate mukammal hai aur ek surah ki shuru ki 20 ayatein hain. Surah Mu'minun, surah number 23 mukammal hai. Uske baad surah Noor, surah number 24 mukammal hai. Uske baad surah Furqan, surah number 25 ki shuru ki 20 ayatein hain. Surah Mu'minun ye Makki surah hai. Surah Noor, surah number 24 ye Madani surah hai. Uske baad surah Furqan, surah number 25 ye Makki surah hai. To pehle surah Mu'minun. Is surah ka naam isliye rakha gaya ki iski pehli hi ayat mein aaya qad aflahal mu'minun. Imaan wale kamyab ho gaye. Mu'minin kamyab ho gaye. Kaun se kamyab ho gaye? الذين هم في صلاتهم خاشعون جو اپنی نماز میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں لگ بھگ 7 چیزوں کا تذکرہ ہوا کہ نیک لوگ کیسے ہیں ایمان والے کیسے ہیں وہ لوگ بیکار کی باتوں سے دور رہتے ہیں وہ لوگ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں امانتوں کا عہد و پیمان کا خیال رکھتے ہیں اور نماز کی حفاظت کرتے ہیں نماز کی حفاظت کیسے ہوگی اس کے لیے فکر کرنی پڑے گی الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون تو یہی لوگ ہیں جن لوگوں کے لیے جنت الفردوس ہے اب اس کے بعد انسان کے بارے میں کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیسے پیدا کیا ہے نطفے کی شکل میں ہے جمع ہوا خون ہے لوتھڑا ہے پھر اس کے بعد اللہ نے ہڈی بنائی اس کے اوپر گوشت چڑھا دیا فتبارک اللہ احسن الخالقین تو اللہ ذات پابرکت ہے وہ بہترین پیدا کرنے والا ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیوں کا تذکرہ کیا یہ کہا کہ درخت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے نبیوں کے واقعات شروع ہو گئے نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ ہے ما ھذا الا بشر مثلکم یرید ان یتفضل علیکم نہیں ہے مگر یہ تم جیسے انسان اور تم پر یہ برتری چاہتے ہیں پچھلے والے لوگوں نے اپنے نبی کے بارے میں یہ گمان رکھا کہ یہ بشر ہے انبیاء علیہ السلام بشر ہیں انسانوں میں سے ہیں اور انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا ہے ان کی قوم نے یہ کہا وہ چاہتے ہیں کہ ان کو تم لوگوں پر فضیلت حاصل ہو جائے جب ان لوگوں نے نہیں مانا تو اللہ نے کیا کہا کشتی بنانے کا حکم دیا اور جو ایمان والے تھے ان کو کشتی میں انہوں نے سوار کر لیا چند لوگ تھے کہا جاتا ہے 80 لوگ تھے یا 90 لوگ تھے 950 سال تک تبلیغ کی اور چند لوگ ہی ایمان لائے پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم سمود کا یا قوم عاد کا تذکرہ کیا وہاں بھی وہی کہا کہ ان لوگوں نے یہ کہا کہ تم جیسے انسان ہیں وہ کھاتے ہیں جیسا کہ تم لوگ کھاتے ہو اس لیے اپنے نبیوں کی بات نہیں مانو ہٹ کے ہونا چاہیے الگ ہونا چاہیے ایسا ان لوگوں کا گمان تھا پھر اس کے بعد یہ کہا گیا جو لوگ نہیں مانتے ان لوگوں کے لیے دوری ہو اور بھی بہت سارے رسولوں کا نبیوں کا تذکرہ ہوا آیت نمبر 51 پر غور کیجیے اللہ فرماتے یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا اے رسولو حلال میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو اب غور کیجیے حلال کمائی اور نیک عمل دونوں میں چولی دامن کا ساتھ ہے جو آدمی حلال کمائے گا حلال کھائے گا اللہ اسے نیک عمل کی توفیق دے گا اور جو نیک عمل کرے گا اللہ اسے حلال کمانے اور حلال کھانے کی توفیق دے گا آپ غور کر لیں کمائی کے سلسلے میں کتنے لوگ غافل ہیں اس کی ٹوپی اس کو پہنا دیا اس کو پہنا دیا مال آنا چاہیے چاہے جیسے بھی ہو حرام طریقے سے ہو حلال طریقے سے ہو جی نہیں جب رسولوں کو اتنی تاکید کی گئی ہے اور دوسرے پارے کے اندر ہم اور آپ سنا ہے کہ لوگوں کو کہا گیا کہ حلال کماؤ حلال کھاؤ اس لیے کمائی کے سلسلے میں فکر مند رہیے جو کوئی حلال کمائے گا حلال کھائے گا اللہ اس کی دعا کو سنتا ہے جس کے اندر آیا المعجم الاوسط للطبرانی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 310 یا سعد اتمت امک تکن مستجاب الدعوا اے سعد تم اپنا کھانا حلال کر لو تم جو دعا کرو گے اللہ قبول فرمائیں گے اس لیے میرے بھائیو کمانے کے سلسلے میں اور کھانے کے سلسلے میں سترک رہیے اس کے بعد آگے نیک لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے ان الذین هم من خشیۃ ربہم مشفقون وہ لوگ ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور اپنے رب کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں نیک لوگوں کا یہ بھی تذکرہ ہو رہا ہے وہ لوگ اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے ہیں پھر اسی طرح یہ کہا گیا کہ وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں دیتے ہیں وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون تو ان کے دل کانپ رہے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون نیک لوگ تو وہ ہیں کہ اللہ کے راستے میں دینے کے باوجود بھی ڈرتے ہیں
اور نیکی کے کام میں وہ لوگ آگے بڑھے ہوئے ہیں. شرابی، کبابی، جواری، بےمان کیا ڈریں گے؟ نیک لوگ ڈرتے ہیں، نمازی ڈرتے ہیں، قرآنی ڈرتے ہیں، صدقہ و خیرات کرنے والے ڈرتے ہیں. کیا معلوم اللہ قبول کرے کہ نہ کرے. اس لیے ہمیشہ ڈرتے رہیے کہ نیکیاں قبول ہوتی کہ نہیں ہوتی ہے، اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا. اب کیا نیکی کر لیے، جی قبول ہو گئی، کیا سرٹیفکیٹ ہے؟ نیک لوگوں کی نشانی یہ ہے کہ نیکی کے کرنے کے باوجود وہ ڈرتے رہتے ہیں، کیا معلوم اللہ کے یہاں نیکی قبول ہوئی یا نہیں ہوئی. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کئی آیتوں میں اپنی نشانیوں کا تذکرہ کیا. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ. اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے کان، آنکھ اور دل بنائے، بہت کم شکریہ ادا کرتے ہو. اللہ کا شکر ادا کیجئے. اللہ جس حال میں رکھے اللہ کا شکر ہے. وہی اللہ جس نے تم لوگوں کو زمین کے اندر پھیلا دیا ہے اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. موت اور زندگی کا مالک اللہ ہے. آپ ان سے پوچھئے کس نے یہ سب کیا، کون نظام کو چلا رہا ہے؟ وہ لوگ کہیں گے اللہ. آسمان کا مالک، عرش کا مالک کون ہے؟ وہ لوگ کہیں گے اللہ. اللہ کے علاوہ کوئی ہے جہاں سے پناہ لیا جا سکے؟ جی نہیں، اللہ کے علاوہ کہیں پناہ ملنے والی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کا تذکرہ کیا تاکہ لوگ اللہ کی طرف آئیں. پھر آگے بیان کیا جا رہا آیت نمبر 99 اور 100 پر غور کیجیے. حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انہا کلمۃ ہو قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون. جب کافروں کی روح نکلنے کا وقت آتا ہے تو وہ کہتے ہیں رب ارجعون، میرے رب مجھ کو لوٹا دے تاکہ میں جا کر نیک عمل کروں. آپ غور کریں، آدمی کو فکر ہے تاکہ نیک عمل کریں. میرے بھائیو اتنی تیاری کر لیجئے تاکہ یہ افسوس نہ ہو. تو وہ لوگ افسوس کریں گے، کاش کے نیک عمل کی توفیق مل جائے، لیکن نیک عمل کرنے کی توفیق نہیں ملے گی. یہ نہیں کہا کہ میں اپنے دوستوں میں چلا جاؤں، یہ نہیں کہا کہ میں اپنے کاروبار میں چلا جاؤں، بلکہ یہ کہا کہ تاکہ میں جا کے نیک عمل کروں. ارے یہ تو یہ کلمہ ہے جو انہوں نے کہا، اب تو پردہ حائل ہو گیا ہے قیامت تک کے لیے. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جہنم خالدون تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالہون. جن کے ترازو کا پلہ بھاری ہو گیا وہ لوگ کامیاب، اور جس کے ترازو کا پلہ ہلکا ہو گیا وہ ناکام. اس طریقے سے ان کے چہرے پر آگ رہے گی اور وہ لوگ ناکام ہوں گے. وہاں پوچھا جائے گا کتنے دن ٹھہرے، چند دن ٹھہرے. اس کے بعد اللہ نے کہا ہم نے تم کو بیکار نہیں بنایا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم لوگوں نے یہ گمان کر رکھا کہ ہم نے تم لوگوں کو بیکار بنایا اور ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے؟ اب غور کر لیجئے، دنیا کی کوئی بھی چیز بیکار نہیں بنی ہے. کیا قلم کو بیکار بنایا گیا ہے؟ قلم کا کام ہے لکھنا. کوئی بھی چیز لے لیجئے، مقصد کے لیے بنائی گئی ہے. تو ہم اور آپ جو پیدا ہوئے ہیں اس لیے نہیں کھائے پیے جوان ہو گئے بوڑھے ہو گئے مر گئے، جی نہیں. اللہ نے پیدا کیا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56. ہم نے جناتوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو ایسا نہیں ہے کھاؤ پیو عیش کرو اور دنیا سے چلے جاؤ، بیکار ہے نا. کسی بھی چیز کو اللہ نے بیکار نہیں بنایا ہے. آخری آیت، آیت نمبر 118، وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. آپ کہہ دیجئے میرے رب تو معاف فرما، رحم کر، تو بہترین رحم کرنے والا ہے. اس کے بعد سورہ نور سورہ نمبر 24 ہے. نور کا معنی روشنی، اللہ نور السماوات والارض. اس سورہ کے اندر آیت کا ایک حصہ ہے کہ آسمان و زمین کی روشنی اللہ ہی ہے. یہ سورہ مدنی ہے. قرآن کریم کے اندر 3 سورتیں ایسی ہیں جس میں عورتوں کے مسائل زیادہ بیان کیے گئے ہیں. سورہ نساء سورہ نمبر 4 کے بعد 24، سورہ نور سورہ نمبر 24، اس کے بعد سورہ احزاب سورہ نمبر 33، عورتوں کے مسائل بیان کیے گئے ہیں. خواتین کو چاہیے کہ ان تینوں سورتوں کی تلاوت کرے، ان کے معنی بغور کرے. سلف صالحین اپنی بیٹیوں کو یہ سورتیں یاد کرایا کرتے تھے اور ان سے کہتے تھے کہ وہ غور و فکر کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ انزلناها، یہ سورہ ہم نے نازل کیا. کئی مسائل اس کے اندر بیان کیے جا رہے ہیں. الزانیۃ والزانی فجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدہ. زنا کرنے والی عورت اور زنا کرنے والے مرد اگر شادی شدہ نہیں ہے 100 کوڑے لگائے جائیں گے. پھر اس کے بعد اگر شادی شدہ ہیں تو آدمی کو پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا جائے گا، پتھر مار مار کر عورت کو ہلاک کر دیا جائے گا. اگر یہ قانون دنیا میں نافذ ہو جائے، دنیا میں آ جائے، اور جہاں بھی نافذ ہے وہاں شانتی بنی ہوئی ہے، تو لوگ زنا نہیں کریں گے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے نکاح آسان، زنا مشکل. میرے بھائیو نکاح کو عام کرو تاکہ زنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے. اور جو کوئی بھی اس لت میں پڑا ہوا ہے اسے بچنا چاہیے، ڈرنا چاہیے. اللہ کا قانون بہت سخت ہے.
عزت و آبرو پر کوئی حملہ کر دے. دیکھ ہی رہے ہیں کس طریقے سے زناکاری بڑھ رہی ہے, زور زبردستی بڑھ رہی ہے, دنیا کے اندر ریپ کیس بڑھ رہے ہیں. اسلام کے اس قانون کو لایا جائے تو خود دنیا والوں کا فائدہ ہے, سماج کا فائدہ ہے, سوسائٹی کا فائدہ ہے. آگے بیان کیا گیا حد قذف کیا ہے, یعنی کسی پر الزام لگائیں گے تو کیا ہے الزام لگانا. کوئی بھی الزام لگا دے, پاک دامن عورت پر الزام لگا دے, بھولی والی عورت پر الزام لگا دے, الزام لگانا صحیح نہیں ہے. کبھی کبھی ساس الزام لگا دیتی ہے بہو پر, گھر کے اندر کے لوگ الزام لگا دیتے ہیں, تہمت لگا دیتے ہیں, فلانی کا فلانے سے چکر ہے. جی نہیں, گواہی دینی پڑے گی, گواہ پیش کرنا پڑے گا. جو الزام لگاتے ثم لم یاتوا باربعۃ شہداء اور چار گواہی نہیں پیش کر سکتے, کہا جا رہا ہے فجلدوہم ثمانین جلدہ, 80 کوڑے مارو, اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی. اور اگر اس نے توبہ استغفار کر لیا تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. اب اس کے بعد لعان کا ذکر ہے. لعان کہتے ہیں کہ شوہر نے اپنی بیوی کو غلط کام کرتے ہوئے دیکھا, اس کام کے لیے اکیلا وہی گواہ ہے, کوئی اور گواہ نہیں ہے, تو چار مرتبہ وہ قسم کھائے گا, کیونکہ چار کی گواہی دینی تھی, چار گواہ ہونا چاہیے تھا. وہ بھی اس حالت میں کہ جس طریقے سے کنویں کے اندر ڈول چلا جاتا ہے, جس طریقے سے سرمیدانی میں سلائی جاتی ہے, آدمی اس حالت میں دیکھے تو یہ بیان کیا جا رہا چار گواہ نہیں ہے. تو آدمی چار مرتبہ قسم کھائے گا اور کہے گا کہ وہ سچا ہے, اور پانچویں مرتبہ قسم کھا کے کہے گا اگر وہ جھوٹا ہے تو اللہ کی لعنت. عورت جو ہے چار مرتبہ قسم کھائے گی کہ وہ آدمی جو ہے جھوٹا ہے, اور پانچویں مرتبہ کہے گی کہ اگر وہ سچا ہے تو اللہ کا غضب نازل ہو. اس کے بعد دونوں میاں بیوی الگ ہو جائیں گے. اس کے بعد آیت نمبر 11 سے 10 آیتوں کا واقعہ عفق کا تذکرہ ہے. واقعہ عفق کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی مومنوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر منافقوں نے الزام لگا دیا. منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی بن سلول نے الزام لگایا, تہمت لگایا, جب نبی کا گھرانہ محفوظ نہیں ہے دوسرے کا گھرانہ کیسے محفوظ ہو سکتا ہے؟ کس ناحیے سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی, پریشان کیا, الزام یہ لگا دیا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار گم ہو گیا, وہ اپنے ہار کو تلاش کرنے گئی. اونٹنی کو کچھ لوگ یہ سمجھ کے لے آئے کہ آپ ان کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, جبکہ آپ ہار تلاش کرنے کے لیے گئی تھی. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئیں تو دیکھا سب لوگ جا چکے ہیں قافلے والے. صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کام یہ تھا کہ جو بچ جائے اس کو لے کر آئے, تو دیکھا ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اونٹنی آگے بڑھائی اور ان کو لے کر مدینہ آ گئے. تو منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی بن سلول نے دیکھا تو کہا اچھا پیچھے رہ گئی ہیں, کچھ تو ہے, نعوذ باللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کیا. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگایا. صادق و مصدوق صدیقہ بنت صدیق کے لیے, صادق و مصدوق کی بیوی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, ہم مومنوں کی ماں صدیقہ بنت صدیق کے لیے اللہ تعالیٰ نے 10 آیتیں اتار دی اور کہا یہ پاک دامن عورت ہے اور ہمیشہ کے لیے قیامت کی صبح تک یہ آیتیں پڑھی جاتی رہے گی. کہ لوگوں نے الزام لگایا, پریشان کیا تھا. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب الیم فی الدنیا والآخرہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان والوں میں برائی پھیلے ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے قسم کھا لیا, کیونکہ 3 مسلمان بھی شامل ہو گئے تھے کہ ہو سکتا ایسا ہو, جس میں سے مستہ بن اساسہ تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خالہ زاد بھائی تھے ابو بکر صدیق کے. انسانی فطرت ہے کہ بیٹی پر الزام لگایا, ان کی دیکھ بھال کرتے تھے. آیت نمبر 22 میں ولا یاتل اول الفضل منکم وسعت ان یؤتوا القربى والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ ولیعفوا ولیصفوا ولا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور رحیم. کیا ہو گیا مالداروں کو, فضل والوں کو قسم کھا لیے کہ وہ رشتہ داروں کو نہیں دیں گے, کہ ان کو تو دینا ہے. میں ترجمانی کر رہا ہوں, معاف کرو, درگزر کرو. جب یہ آیت اتری ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیوں نہیں, اور انہوں نے معاف کر دیا اور مستہ بن اساسہ پر مال خرچ کرنے لگے. آپ غور کریں, آپ کی بیٹی پر اگر کوئی الزام لگا دے تو کیا دوبارہ مال دیں گے؟ لیکن یہی تو ہے ایمان والوں کی حالت, الزام لگایا, تہمت لگائے, چلو بھائی معاف. ہماری زندگی میں اگر یہ آ جائے معاف معاف, بہت سارے کیس حل ہو جائیں گے. آگے آیت نمبر 24 میں غور کیجیے, یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون. قیامت کے دن پاؤں ہاتھ زبان گواہی دیں گے جو لوگ کرتے تھے. گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے اندر سی سی ٹی وی کیمرہ لگا دیا ہے, ہاتھ کہاں کہاں چل رہے ہیں, کون سا بٹن دب رہا ہے, پیر سے کہاں جا رہے ہیں, زبان سے کیا بول رہے ہیں. پہلے تولو پھر بولو, کل قیامت کے دن ہر ایک ہمارے خلاف ہو جائیں گے, ہاتھ ہمارے خلاف ہو جائے گا,
گواہی دے گا پیر خلاف ہو جائیں گے زبان خلاف ہو جائیں گے اس لیے ذرا صحیح طریقے سے استعمال کیجیے. آگے بیان کیا جا رہا ہے کسی کے گھر پہ جاؤ تو سلام کر کے داخل ہو. اس کے بعد آیت نمبر 30 میں اور آیت نمبر 31 میں ہے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجہم. آپ مومنوں سے کہیے نگاہیں نیچی رکھے شرمگاہوں کی حفاظت کرے. مردوں کو پہلے حکم ہے نگاہیں نیچی رکھے شرمگاہوں کی حفاظت کرے. نگاہ جو ہے وہ شیطان کا زہریلا تیر ہے. نگاہ اٹھی مسکرائے پھر اسی طریقے سے وعدہ ملاقات اور غلط کام. شرمگاہوں کی حفاظت کرے. پھر آگے کہا جاتا وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجہن. آپ مومنہ عورتوں سے کہیے نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. تو مردوں کو چاہیے اپنی نگاہ کی حفاظت کرے. ارے نگاہ اٹھا کے چلیں گے تو ایمان کا خطرہ, نگاہ کو نیچے کر کے چلیں گے تو جان کا خطرہ. اس لیے بیچ والا فائدہ اٹھا لیتے ہیں. جی نہیں, اللہ دیکھتا ہے ترچھی نگاہ کدھر جا رہی, اللہ کو معلوم ہے. عورتوں سے بھی کہا گیا نگاہیں نیچی رکھ کے شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اب آگے بیان کیا جا رہا کہ اگر زیب و زینت کا اظہار ہو جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں. شوہر کے سامنے, باپ کے سامنے, سسر کے سامنے, بیٹے ہیں, بھتیجے ہیں, بھانجے ہیں, اس کا تذکرہ عورتیں ہیں. پھر آگے کہا جا رہا ولا یضربن بارجلهن لیعلم ما یخفین من زینتهن. اپنے پاؤں کو مار کر کے نہیں چلنا تاکہ زیب و زینت ظاہر ہو جائے. اس لیے جو عورت ٹک ٹک آواز والی چپل استعمال کرتی ہے بچنا چاہیے. لمبی ہیل والی چپل استعمال کرتے جس سے آواز آتی رہے, لوگوں کی نگاہیں اٹھے, بچنا چاہیے. بھائی پردہ اس لیے تاکہ زیب و زینت کو چھپایا جائے. اگر پردے سے زیب و زینت ظاہر ہو رہا ہے تو ایسے پردے کے اوپر ایک پردہ اور لگا لیجئے, ایسے برقعے کے اوپر ایک برقع اور پہن لیجئے. برقعے کا مقصد زیب و زینت کو چھپانا ہے, خوبصورتی کو ظاہر کرنا نہیں ہے. وتوبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون. اے ایمان والو تم سب کے سب توبہ کرو شاید کہ اللہ معاف فرمائے. پھر آگے کہا گیا نکاح کرواؤ. آیت نمبر 32 میں وانکحوا الایاما منکم. نکاح کرواؤ, جس کے ذمے ہے اس کو چاہیے کہ وہ نکاح کروائے. لڑکے کا نکاح کروائے, لڑکی کا نکاح کروائے. آگے کہا جا رہا ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ. شادی کی برکت بتائی گئی, اگر فقیر ہو محتاج ہو تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے مالدار بنا دے گا. کچھ آدمی کوڑی ہوتے ہیں, بیوی جب آتی ہے نا تو بولتی ہے ارے کیسے کام چلے گا, محنت کیجیے. بھاگتا ہاں بھائی بوجھ بڑھ گیا, محنت تو کرنی ہی پڑے گی. آیت نمبر 35 میں اللہ نور السماوات والارض. آسمان و زمین کا نور اللہ ہی ہے, اللہ ہی کی وجہ سے پوری کائنات جگمگا رہی ہے. آسمان و زمین کے اندر جتنی بھی چیزیں اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. اللہ نے اپنے مخلوقات کے بارے میں کہا واللہ خلق کل دابۃ من ماء فمنھم من یمشی علی بطنہ ومنھم من یمشی علی رجلین ومنھم من یمشی علی اربع. پانی سے پیدا کیا, پیٹ کے بل چل رہے ہیں, پھر اسی طرح دو پیر پہ چل رہے ہیں, چار پیر پہ چل رہے ہیں, اللہ کی مخلوق ہے. آیت نمبر 55 میں غور کیجیے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون. اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے مومنوں سے, نیک عمل کرنے والوں سے, کہ اللہ زمین کا خلیفہ بنائے گا جس طریقے سے دوسرے لوگوں کو بنایا تھا. پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ دین کو پسند کر کے راضی ہو گیا, اللہ تعالیٰ خوف کو شانتی میں بدل دے گا. آپ غور کریں اللہ تعالیٰ خلیفہ بناتا ہے. کہا گیا آگے میری ہی عبادت کرو اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. پھر آگے کہا جا رہا ہے رسول کی اطاعت کرو شاید کہ اللہ تم پر رحم فرمائے. اب اس کے بعد اجازت لینے کے بارے میں ہے. نابالغ کو چاہیے کہ وہ اجازت لے گھر کے اندر جائے. اجازت لے کے جانے کا کیا ہے, جیسے فجر کے وقت جانا ہے, قیلولہ کے وقت جانا ہے, عشاء بعد جانا ہے, تو گھر کے اندر جب جائیں تو اجازت لے کے جائیں تاکہ عورتیں جو ہے وہ سترک ہو جائیں. پھر آگے بیان کیا جا رہا ہے کہ ایک ساتھ رہو, کھاؤ پیو, حرج کی بات نہیں. گھر پہ جاؤ تو سلام کرو چاہے کوئی رہے یا نہ رہے. آیت نمبر 63 پر غور کیجیے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ أَمْرِي أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کریں گے وہ فتنے میں پڑ جائیں گے اور دردناک عذاب ان تک پہنچے گا. اس کے بعد سورہ فرقان سورہ نمبر 25 ہے, 18 پارے میں 20 آیتیں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان اتارا یعنی قرآن کریم, جو جہان والوں کے لیے ڈرانے والی کتاب ہے. پھر اسی طرح کہا گیا جو لوگ اللہ کے علاوہ کو مانتے ہیں اس کی حیثیت کیا ہے, لا یخلقون شیئا وہم یخلقون. جو اللہ کے علاوہ کو مانتے ہیں
اس نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا, وہ لوگ خود ہی پیدا کیے گئے ہیں, وہ لوگ نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں, کسی کے موت و حیات کے بھی مالک نہیں ہیں. وقالوا ما لهذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق, کیا ہو گیا ہے ان لوگوں نے کہا رسول کو کہ وہ کھانا کھاتے ہیں اور بازار میں چلتے ہیں. اس کے بعد بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 12-13-14 پر غور کیجیے, اذا راتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیظا وزفیر, ان لوگوں کو جہنم میں کوچ دیا جائے گا. واذا القوا منها مکان ضیقا مقرنین دعوا هنالك ثبورا, پھر ان لوگوں سے کہا جائے گا موت کو پکارو لیکن موت بھی آنے والی نہیں ہے, کئی موتوں کو یاد کرو موت نہیں آئے گی. آیت نمبر 18 پر غور کیجیے, لوگ گمراہ کیوں ہوئے, مال کی وجہ سے بھی لوگ گمراہ ہو گئے. ولکن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذکر وكانوا قوما بورا, اے اللہ تو نے ان لوگوں کو خوشحال بنایا اس لیے وہ لوگ ذکر کو بھول گئے, ہلاک ہونے والی قوم ہے. کفار مکہ کا اعتراض یہ تھا کہ یہ رسول کیسے ہیں, بازار میں چلتے ہیں کھانا کھاتے ہیں, تو اللہ نے کہا تمام رسول ایسے ہی گزرے ہیں. آیت نمبر 20, وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم ليأكلون الطعام ويمشون في الاسواق, آپ سے پہلے جتنے بھی رسول گزرے ہیں وہ کھانا کھاتے تھے اور بازار میں چلتے تھے. تو یہ چند باتیں تھیں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے پیغام کو سمجھنے, اس پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.